Bismillah, Subhan Allah, Benazir Jalal, Allah Badshah Kandai. Aapke Josh or Valvalene, Aaj Garhi Khuda Bakhsh Bhutto se, Ek Bar Phir, Un Quwwaton ko Pegham De Diya, Ke Bilawal Bhutto, تنہا نہیں اس پینڈال میں لاکھوں عوام کا ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ بھٹو میں بھی ہوں بھٹو تم بھی ہو آج پورا پاکستان بھٹو بن کے بلاول بھٹو زرداری کا استقبال پاکستان میں موجود پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالو آج کا دن جہاں پر ہمارے لیے ایک سیاہ دن ہے اور ایک دکھ کا دن ہے وہاں پر ان قاتلوں ان غاصبوں پر ایک بجلی کی مانند بھی ہے جنہوں نے آج کے دن اس ملک میں یہ سوچا کہ اگر محترمہ کو شہید کر دیا گیا تو پھر یہاں پر غریب کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا لیکن آج میں ان قوتوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ گھڑی خدا بخش کے اندر دیکھیں جہاں پر ہر شخص یہ کہہ رہا ہے کہ میں بھٹو ہوں میں بھٹو ہوں میں بھٹو ہوں آج ہم تجدید عہد کرتے ہیں ان شہیدوں کے مزار کے سائے تلے کہ آپ نے ہمارے حقوق کی جنگ لڑتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی صوبہ سندھ کی جانب سے اس تاریخی اور عظیم الشان جلسے میں شریک ایک ایک کارکن ایک ایک میری بہن جو اس پینڈال میں شریک ہوئی وہ تمام کارکنان جو پینڈال میں موجود